अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हामिदम मुसल्लियन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। मेरे इस्लामी भाइयों, फिर से एक बार आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मौजू है रमज़ान की तैयारी कैसे करें। मेरे इस्लामी भाइयों, दुनिया का मामला ये है कि जब किसी के यहाँ कोई ख़ास इंसान या कोई ख़ास मेहमान आता है तो उस मेहमान के आने से पहले ही अपने घरों की साफ सफाई करते हैं, खुद की साफ सफाई करते हैं और घर में इधर से उधर पड़े और बिखरे सामान को ठीक जगह पर रखते हैं। क्यों? इसलिए कि आने वाला मेहमान जिनके यहाँ आया जा रहा है, इनकी नज़र में बड़ा ही मुअज़्ज़ज़ और मुहतरम है, बड़ा समझा जाता है। उस बड़े इंसान की बड़ाई के लिए ये तरह तरह की तैयारियां करता है। ठीक इसी तरह मोमिनों के लिए भी एक मेहमान आने वाला है, अपनी रहमतें और अपनी बरकतें लेकर के, और वो मेहमान है रमज़ानुल मुबारक का महीना। मेरे भाइयों, रमज़ानुल मुबारक का महीना एक अज़ीमुश्शान महीना है, बड़ी बरकतों वाला महीना है, बड़ी अज़मतों वाला महीना है। यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने की आने की बशारत सहाबे कराम को दिया करते थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने की आने की बशारत सहाबे कराम को दिया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे कराम को बशारत देते हुए फरमाते हैं, आताकुम रमज़ान शहरुम मुबारकुन फरदल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला अलैकुम सियामहु तुफ्तहु फीहि अबवाबुल जन्नह व तुग़लक़ु फीहि अबवाबुल जहीम व तुग़ल्लु फीहि मरदतुश शयातीन। कि मेरे सहाबा, तुम्हारे पास रमज़ान का महीना आ चुका है जो बरकत वाला महीना है, और इस महीने के तमाम रोज़ों को अल्लाह सुब्हानहु तआला ने तुम पर फ़र्ज़ कर दिया है। और ये महीना ऐसा महीना है कि इस महीने के अंदर जन्नत के तमाम दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और सरकश शैतानों को जकड़ दिया जाता है, कैद कर दिया जाता है। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खुशखबरी सुनाते कि मेरे सहाबा, जो महीना आने वाला है ये बड़ी बरकतों वाला महीना है, सो इस बरकत को हासिल करने के लिए खुद को तैयार कर लो, अपने अंदर से सुस्ती और काहिली को निकाल दो। लिहाजा हर मुसलमान को, हर मोमिन को चाहिए कि वो इस महीना के आने से कबल खुद को तैयार कर लें। इस बरकत वाले महीने की बरकत को हासिल करने के लिए अपने अंदर से सुस्ती और काहिली को निकाल दे और अपनी कमर कस ले, और कुछ ऐसी चीज़ों को अपने अंदर पैदा कर ले जो असल में हमारे लिए रमज़ान की तैयारी है, जिनमें से सबसे पहली चीज़ है ईमान की दौलत को अपने अंदर पैदा करना। मेरे भाइयों, ईमान बहुत बड़ी दौलत है। इस ईमान के बगैर कोई भी अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल नहीं फरमाता। अगर ईमान इंसान के पास नहीं है तो इंसान के तमाम अमाल ज़ाय और बर्बाद हैं। और ये ईमान कितनी बड़ी दौलत है, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इंसान हालत कुफ्र में मरेगा तो वो इंसान क़यामत के दिन ज़मीन भर का सोना दे करके अज़ाब इलाही से बचाने की कोशिश करेगा, अज़ाब जहन्नम से बचने की कोशिश करेगा, लेकिन वो ज़मीन भर का सोना एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर फरमाता है, इन्नल्लज़ीना कफ़रू वमातू वहुम कुफ़्फ़ारुन फ़लन युक़बल मिन अहदिहिम मिल्हुल अर्ज़ि ज़हबा वलौ इफ़्तदा बिही। यकीनन वो इंसान जो कुफ्र करता रहा और हालत कुफ्र में इंतकाल कर गया,
وہ قیامت کے دن زمین بھر کا سونا فدیے کے طور پر دینا چاہے گا اور عذاب الہی سے بچنے کی درخواست کرے گا، فَلَن يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِنْهُ الْأَرْضِ ذَهَبًا، تو یہ زمین بھر کا سونا قبول نہیں کیا جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ زمین بھر کا سونا اس بڑی دولت یعنی ایمان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اس لیے یہ زمین بھر کا سونا ایکسپٹ نہیں کیا جائے گا۔ اسی طرح اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے، ما كان للمشركين ان يعمروا مساجد الله شاهدين على انفسهم بالكفر اولئك حبطت اعمالهم، کہ مشرکین کے لیے لائق نہیں، مناسب نہیں کہ وہ اللہ کی مسجدوں کی تعمیر کرے، اللہ کی مسجدوں کو آباد کرے اس حال میں کہ وہ خود ہی اپنے کفر پر گواہ ہیں۔ اولئک حبطت اعمالهم، یہی وہ لوگ ہیں جن کے تمام نیک اعمال ضائع اور برباد ہیں۔ میرے بھائیوں، ان دونوں آیتوں کریمہ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جس انسان کے پاس ایمان نہیں ان کے تمام اعمال ضائع اور برباد ہیں، لہٰذا اس مہینے کے آنے سے قبل ہی اپنے ایمان کو مضبوط کر لینا چاہیے۔ اسی طرح اس آیت کریمہ کو بھی دیکھیں جس آیت کریمہ میں روزے کی فرضیت کا ذکر ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں اسی طرح جس طرح پہلے کے لوگوں پر روزے فرض کر دیے گئے تھے۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر یہ نہیں کہا کہ یا ایھا الناس، بلکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، یعنی اے مومنو۔ اس آیت کریمہ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ روزہ وہی انسان رکھے گا یا روزہ اسی انسان کا درست ہوگا جس انسان کے اندر ایمان کی دولت ہوگی، جو مومن ہوگا، جو ایمان والا ہوگا۔ تو لہٰذا ضروری ہے اس بات کی کہ ہم اپنے ایمان کا جائزہ لیں، اپنے ایمان کو مضبوط کریں، اپنے ایمان کی انکوائری کریں، اپنے ایمان کا جائزہ لیں۔ اسی طرح دوسری چیز جو اصل میں ہمارے لیے رمضان کی تیاری ہے وہ ہے نیتوں کو خالص کرنا۔ اپنی نیتوں کو خالص کرنا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ماہ مبارک آئے اور ہم روزہ اس لیے رکھیں تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے پڑوسی یہ کہنے لگے کہ اتنے نوجوان اور اتنے ہٹے کٹے ہو کر کے روزے نہیں رکھتے، کہیں ہمارے دنوں میں یہ نیت نہ ہو، بلکہ ہم روزہ اس لیے رکھیں تاکہ اللہ رب العالمین راضی ہو جائے اور اس روزے کا صلہ اللہ رب العالمین ہمیں دے۔ کیونکہ جو انسان اگر دکھاوے کے لیے روزہ رکھے گا تو اس دکھاوے کا بدلہ اسی دنیا کے اندر دے دیا جائے گا، کیونکہ انسان جس چیز کی نیت کرتا ہے اس انسان کو وہی چیز ملتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انما الاعمال بالنیات انما لکل امرئ ما نوی، کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور ہر انسان کو وہی چیز ملتی ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے، من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون، کہ جو دنیاوی زندگی کو چاہتا ہے، دنیاوی زندگی کے طلبگار ہے یا دنیاوی زندگی کی زینت کو چاہتا ہے، نوفی الیہم اعمالہم فیہا، تو ہم اسے اسی دنیا کے اندر پورا بدلہ دے دیا کرتے ہیں، نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون، اور کسی قسم کی کمی نہیں کی جاتی۔ لہذا ضروری ہے کہ ہم اپنی نیتوں کو خالص کر لیں اور اس لیے ہم روزہ رکھیں تاکہ اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے۔ تیسری چیز کبیرہ گناہوں سے اجتناب کرنا ہے، بڑے بڑے گناہوں سے اجتناب کرنا ہے، کیونکہ اگر ہم کبیرہ گناہوں سے اجتناب نہیں کریں گے، کبیرہ گناہوں سے نہیں بچیں گے، تو یہ آنے والا مبارک مہینہ ہمارے لیے باعث رحمت، باعث برکت نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الصلاة الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ 5 نمازیں اور ایک جمعہ دوسرے جمعہ تک اور ایک رمضان دوسرے رمضان تک،
ان کے درمیان ہونے والے گناہوں کا کفارہ ہے۔ کب؟ اذا اجتنب الکبائر، جب کبیرہ گناہوں سے بچا جائے، جب بڑے بڑے گناہوں سے خود کو انسان بچائے گا۔ اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ یہ ماہ مبارک ہمارے لیے باعث رحمت اور برکت اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہم اپنے آپ کو کبیرہ گناہوں سے اجتناب کریں گے، اپنے آپ کو کبیرہ گناہوں سے بچائیں گے۔